ولا تصرف الزهد بہت زیادہ مت ہنسو بلکہ کثرت الزهد دنیا کو کر اس لیے بہت زیادہ ہنسنے سے دل موٹا ہو جاتا ہے یہ بڑی پیاری نصیحت ہے آدمی یہ سمجھتا ہے کہ زیادہ ہنسنے سے آدمی کی طبیعت بدشاش ہوتی ہے فرمایا گیا معاملہ الٹا ہے زیادہ ہنسنے سے آدمی کا دل موٹا ہو جاتا ہے اسلام یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والے ذمہ دارانہ زندگی گزارے جانتے ہیں وہ بہت زیادہ ہنستا ہے اس کے غیر ذمہ دار ہونے کے علاوہ اس کو کوئی کام نہیں ہنس رہا جس کے اوپر کتنی ذمہ داری ہوتی ہے جیسے بیٹے کی ذمہ داری ہے اس کی پڑھائی کی ذمہ داری ہے دکان کی ذمہ داری ہے بیٹی کی شادی کی ذمہ داری ہے بیٹے کی پڑھائی کی ذمہ داری ہے یہ دنیا بھر ذمہ داری کاٹے کے اوپر وہ آدمی ہنسے گا جہاں بیٹھا وہ ہنس رہا ہے گویا بہت زیادہ ہنسنا یہ غیر ذمہ دار ہونے کے علاوہ جس کو کوئی کام نہیں دیتا کہ کب میں نہ کارے جگہ چھوٹے یہ سب زیادہ ہنستے جو آدمی ذمہ دار رہتا وہ زیادہ ہنستا ہے آج ٹی وی شوز کرنے میں کتنے چینل سے ہاسٹ چینل ہوتے ہاسٹ چینل ہنسانے والے چینل لوگ اس چینل کو دیکھتے اور ہنستے بیٹھتے یا ہنسانے والے یہ نکمے گگر چوٹتے ان کو بیٹھے کیا پیسے ملنا ہے اداکاری کرنے کے اور جو لوگ دیکھ کر ان چینلز کو ہنس رہے وہ بھی جگہ چوٹتے وہ بھی بدماش اور ناکارے نکمے وہ غیر ذمہ دار آج لوگوں کو معلوم ہو جاتا ہے مرنے کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے پہلا معاملہ تو موت کا ہے دوسرا معاملہ قبر کا ہے تیسرا معاملہ حشر کا ہے جہنم کا ہے سوال جواب کا ہے میزان عمل کا ہے جہاں اعمال تولے جائیں گے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال آتا ہے کہ بائیں ہاتھ میں آتا ہے یہ ساری چیزیں جس کی نگاہ میں وہ آدمی ہنسنے بیٹھے گا وہ ہاتھ سے چینل دیکھے گا ہنسائے گا لوگوں کو یا ہنسے گا ہنسنا اور ہنسانا انتہائی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے اسلام یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والے ذمہ دارانہ زندگی بسر کریں اور بات بات پر ہنسنا بہت زیادہ ہنسنا یہ غیر ذمہ دارانہ زندگی ہے غیر ذمہ دار ہونے کی علامت ہے اس سے آدمی کا دل مردہ ہو جاتا ہے آدمی کی لائف نہیں بڑھتی بلکہ آدمی کی لائف گھٹ جاتی ہے زیادہ ہنسنے سے اس لیے کہ حدیث بتا رہی آدمی کا دل مر جاتا ہے اور آپ کو معلوم ہے مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے آدمی کا دل جب تک زندہ ہے آدمی زندہ ہے آدمی کا دل مر جائے تو آدمی چلتی بھوکی لاش کسی کا کچھ بھی نہیں ہے آدمی کا دل زندہ ہونا چاہیے اور یہ زیادہ ہنسنا